Assalamu alaikum, my YouTube family. Welcome to another vlog. This is me Fadia and you are watching my channel Life with Fadia. मैंने पिछले व्लॉग में आपको अपने घर नन्ही परी की आमद के बारे में बताया था और नन्ही परी दिखाई भी थी। आज हम उसको घर में वेलकम करेंगे। नन्ही परी हॉस्पिटल से घर आ रही है तो हमने उसकी आमद की खुशी में एक छोटी सी सेलिब्रेशन रखी है जिसमें हम केक काटेंगे और नन्ही बच्ची का मैं आपको नाम बताऊंगी हमने कौन सा प्यारा सा नाम रखा है और छोटा सा हल्ला गुल्ला बच्चों के लिए और बच्चों की खुशी के लिए घर में रखा गया है। तो ये आपको नन्ही सी परी नज़र आ रही है जो कि हॉस्पिटल से घर आ चुकी है। हमने इसका नाम रखा है जी हिब्बा मीरब। हिब्बा मीरब बहुत ही खूबसूरत सा नाम है और नाजुक सा भी है और इसका मतलब भी बहुत अच्छा है। हिबा का मतलब है अल्लाह ताला का तोहफ़ा और मीरब का मतलब है जन्नत का फूल या जन्नत की खुशबू। हिबा मीरब साहिबा बड़े मज़े से सो रही हैं और उन्हें कोई ख़बर नहीं है कि मेरे घर वाले मेरी आमद की खुशी में क्या कुछ कर रहे हैं। तो आंखें बंद किए मज़े से खराटे लिए जा रही है और हम उसके लिए सेलिब्रेशन का एहतमाम कर रहे हैं। हिबा का केक आ चुका है और ऊपर हमने उसका नाम जो है वो लिखवा लिया है, वेलकम टू दी वर्ल्ड हिबा मीरब मैंने लिखवाना था लेकिन केक के ऊपर चूँकि स्पेस कम थी इस वजह से वेलकम हिबा मीरब ही सिर्फ लिखा गया। तो अब बच्चे इतने पुरजोश हुए हैं कि उन्हें समझ नहीं आ रही हम कहाँ बैठे हैं और कहाँ खड़े हों। हिबा साहिबा जो है अपने दादा अबू की गोद में इस्तराहत फरमा रही हैं और आंखें मटका मटका के देख रही हैं कि ये सारे लोग जो है ना वो मेरे आसपास क्या लगे हुए हैं। दादाजी के बीच में काल पे काल आ रही है जो कि साथ साथ वो सुनी जा रहे हैं। बच्चों ने बिल्कुल अन्नी मचाई हुई है। कोई बच्चा आराम से टिकने का नाम नहीं ले रहा। केक के ऊपर जो फूल हैं बच्चों का बस नहीं चल रहा कि हम पहले ही नोच नोच के खा जाएं। ऊपर जो बीड्स लगे हुए हैं केक की डेकोरेशन के लिए बच्चे चुन चुन के एक एक करके खाई जा रहे हैं और मैं उन्हें डांट डांट के मना कर रही हूँ लेकिन बच्चे फिर बच्चे हैं, उन्हें इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं कि क्या कुछ हमने सेलिब्रेट करना है और किस मकसद के लिए हम ये इतना रफ्फड़ डाले बैठे हैं। लेकिन फिर भी हमने ना करते कुछ ना कुछ अरेंज कर ही लिया है। हिबा के दादा अबू उसको गोद में सेट करने लगे हुए हैं। हिबा के भाई साहब जो है उनको मोबाइल पे कार्टून देखने से फुर्सत नहीं है। हिबा के ये जो छोटे से खालाजाद भाई खड़े हैं इनको बड़े बहन भाइयों से भी ज़्यादा जल्दी है कि केक जल्दी से कटे और मैं इसको चख लूँ। बच्चों ने खाना थोड़ा ही है, ख़राब ज़्यादा करना है लेकिन बस उन्हें जल्दी पड़ी हुई है और उनसे सब्र बिल्कुल नहीं हो रहा। हिबा साहिबा जो है ये इसका फुल व्यू मैं आपको दिखा रही हूँ। बड़ी इतनी छोटी सी एज में टोटल ये 3 दिन इसकी एज है लेकिन आंखें पूरी खोल खोल के आसपास का जायज़ा लेने लगी हुई है। बच्चे थोड़ी देर के लिए भी ना बैठने पे तैयार नहीं है। कभी एक उठ जाता है, कभी दूसरा उठ जाता है, कभी तीसरा, कभी चौथा। 5-10 मिनट के लिए भी बच्चों को कैद करके और खामोश करके बिठाना मसला कश्मीर से भी ज़्यादा मुश्किल काम है। हिबा के दादा अबू जो है वो बस देख ही जा रहे हैं कि अब ये बच्चे कब कंट्रोल में आएंगे और केक कटेगा। हिबा के भाई साहब जो है मोबाइल छोड़ने पे तैयार नहीं हैं और मामू मिन्नतें कर रहे हैं कि थोड़ी देर के लिए यार रख दो, लेकिन उसकी नज़रें नहीं हट रही। मुझे बाकायदा केक के ऊपर पहरा देना पड़ रहा है। जैसे ही मेरी नज़र इधर उधर होती है कोई ना कोई बच्चा ऊपर से उंगली लगा के करीम चाटने की कोशिश करता है। मैं कह रही हूँ भाई साइडों से चाट लो, थोड़ा सा टाप तो महफूज रहने दो, थोड़ा सा तो मुझे शोशा शुगर लगाने दो। लेकिन बस बच्चे मेरी बात बिल्कुल सुनने का नाम नहीं ले रहे। ये देखें आयशा का हाथ आया है बीड ऊपर से उठाने के लिए, छोटे छोटे डेकोरेशन के लिए बीड्स लगे हुए हैं। वो बार बार एक एक बीड्स उतार के तो खाने के चक्रों में है। बड़ी मुश्किल से जी छुरी लाई गई है और बच्चों को मिन्नत तरला किया गया है कि भाई थोड़ी देर के लिए बैठ जाओ, थोड़ी देर 2-4 तस्वीरें बनने दो, थोड़ी सी वीडियो बनने दो। लेकिन ना वो बच्चे ही क्या जो बात सुन लें और मान लें
اور سچ بات تو یہ ہے کہ بچے شرارتیں کرتے ہوئے اور کھاتے پیتے اور ہنستے کھیلتے ہی اچھے لگتے ہیں. قید کر کے تو بچوں کو بالکل بٹھایا نہیں جا سکتا. اور جی ہبا کو ویلکم کیا جا رہا ہے اور اس کی دنیا میں تشریف آوری کی خوشی میں کیک کاٹا جا رہا ہے. عبداللہ صاحب کیک کاٹ رہے ہیں. ہبا کے بھائی حمزہ صاحب اس کے ساتھ مل کے کیک کاٹ رہے ہیں اور عائشہ کو ابھی بھی کیک کے اوپر سے بیڈز چننے کی پڑی ہوئی ہے. اب سارے بچوں میں مقابلہ شروع ہو گیا. جی میں نے زیادہ چننے ہیں اور میں نے زیادہ چننے ہیں. ہر طرف سے کیک کے حصے بکھرے کیے جا رہے ہیں اور بچوں کی خوشی ظاہر ہے اسی میں ہے. یہ سارا اہتمام بچوں کی خوشی کے لیے ہی کیا گیا ہے، ورنہ بڑے افراد کو ان کیک وغیرہ یا ان چیزوں کی ظاہر ہے کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی. تو بچوں کے لیے چھوٹا سا ہلا گلا، چھوٹی سی ویلکم پارٹی رکھی گئی ہے. اور اب جی ہم ہبا کو اس کے گھر چھوڑنے جا رہے ہیں. ہبا کے ابا جی تو ملک سے باہر ہوتے ہیں. ہبا اپنی نانوں کے گھر میں رہتی ہے اور نانوں کا گھر گاؤں میں ہے، تو ہم گاؤں میں چھوڑنے جائیں گے. اور چھوٹی سی سیلیبریشن نانوں کے گھر بھی ہبا کے آنے کی خوشی میں رکھی گئی ہے، تو ہم وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم نے کیسے اس کی اپنے نانوں کے گھر میں آمد کو سیلیبریٹ کیا. نانوں کے گھر میں ہبا کی خالہ نے جو ہے چھوٹی سی اسی طرح کیک کٹنگ سیرمنی رکھی ہوئی ہے. تو ہم گاؤں میں پہنچ چکے ہیں. ہم گاڑی سے ہم سامان نکالتے ہیں اور ہبا کا سامان ماشاءاللہ سے اتنا جمع ہو گیا کہ پورا ایک ٹرک ہی بن گیا. ہبا کے کپڑے، ہبا کی امی کا سامان، ہبا کی مٹھائیاں، ہبا کے کیک اور ہبا کی بہت ساری چیزیں. تو ہبا کے بھائی صاحب جو ہے وہ بڑی خوشی سے سارا سامان اٹھائے جا رہے ہیں اور کزن صاحب جو ہے عبداللہ صاحب صرف اچھل کود میں مصروف ہیں. تو یہ جی ہم ہبا کی نانوں کے گھر پہنچ چکے ہیں. ہم اپنا سامان اور کیک اور مٹھائیاں جو کہ ہم شہر سے ساتھ لے کر آئے ہیں، اور یہاں پہ بیلون شیلون لگ چکے ہیں اور چھوٹا سا اسٹیج، چھوٹی سی جگہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے. لیکن بدستور ہبا کو کوئی خبر نہیں ہے میرے آس پاس کیا ہو رہا ہے. بے خبر منہ کھولے سو رہی ہیں. ادھر ہبا کے کزن جو ہے بڑی بے صبری سے یہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ چھوٹے چھوٹے سارے ہبا کے کزنز ہیں. کچھ خالہ زاد، کچھ ماموں زاد، کچھ پھپھو زاد، کچھ بہت سارے چھوٹے چھوٹے ننھے منھے کزن جمع ہیں. اور یہاں پہ خالہ نے گلاب کی پتیوں سے ٹیبل ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے، اوپر کیک سجا رکھے ہیں اور یہاں پہ ایک نہیں 2 کیک موجود ہیں. تو ہبا کی خالہ کو چونکہ ڈبل خوشی ہے اس لیے انہوں نے 2 کیک منگوا لیے تاکہ مزید اچھے سے سیلیبریشن ہو جائے اور بچوں کی خوشی کا سامان ہو جائے. لیکن یہاں پہ بچوں نے بالکل سانس نہیں لینے دے رہے. کبھی ایک بچہ کیک خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کبھی دوسرا خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور یہ ایک کیک شہر سے گاؤں آتے آتے پیکنگ والے ڈبے کے ساتھ ٹچ ہو کے ایک طرف سے پچک چکا ہے. دونوں کے اوپر ہبا صاحبہ کا نام لکھوایا گیا ہے، لیکن بس کیک لکھنے والے بھائی صاحب نے بھی ٹیڑھا میڑھا ہی لکھ کے دیا. لیکن چلیں اتنا ایک چلتا ہے. تھوڑا سا سفر چونکہ کر کے آنا تھا تو کیک اتنا ایک خراب ہونے کا امکان تھا ہی. تو یہاں پہ کیک کاٹنے کی نوبت نہیں آئی. بس کیک ہم نے تھوڑی سی تصویریں بنائیں، تھوڑی سی ویڈیو بنائی اور اپنا جو ڈیکوریشن کا سارا ارینجمنٹ تھا وہ بس اپنی خوشی کے لیے تھوڑا بہت کر لیا. لیکن کیک کٹنے کی نوبت نہیں آئی، ویسے ہی ہمیں بچوں کو دینا پڑ گیا. یہاں پہ بچے جو ہے پاپر لائے ہوئے تھے اور سنو سپرے رکھا ہوا تھا،
لیکن سنو سپرے تو ظاہر ہے بہت ہی کپڑے بچوں کے خراب ہونے کا ڈر تھا، اور پاپر ہمیں عین موقع پہ دغا دے گیا، اس کا پٹاخہ بجا ہی نہیں۔ کوشش کے باوجود پتہ نہیں وہ ایکسپائر ہوا تھا یا جو بھی تھا، لیکن پاپر نے بجنے سے انکار کر دیا۔ آخر ہمیں ایسے ہی پاپر پھاڑ کے بیچ میں سے جو اس کا چمکیلا سا مٹیریل دیا گیا ہوتا ہے تو ہمیں نکال کے اوپر سپرے کرنا پڑا، لیکن بچے اسی میں خوش ہیں۔ بچوں کے ماموں نے پاپر کھول کے تو ان کے اوپر ایسے ہی چمکیلی سی سپرے کر دی، اور اس طرح ہماری سیلیبریشن جو ہے اپنے اختتام کو پہنچی۔ ہبہ صاحبہ کو تب تک بھوک لگ چکی تھی اور آنکھیں مٹکا مٹکا کے وہ فیڈر پینے میں مصروف ہیں، اور اپنے آس پاس سے بے خبر کہ میں 10 دن کی ہو گئی ہوں لیکن ابھی تک میرے گھر والے سیلیبریٹ ہی کیے جا رہے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ بچوں کی آمد جو ہے گھر میں بہت ہی رونق اور بہت ہی برکت اور بہت ہی خوشی لے کر آتی ہے، خاص طور پہ بیٹیاں جو ہیں ماں باپ کے لیے رحمت کا باعث ہوتی ہیں۔ تو اس لیے ہم نے ہبہ کی آمد کی بہت زیادہ خوشی منائی۔ یہ تھا ہمارا آج کا چھوٹا سا ویلاگ اور ہبہ کی سیلیبریشن۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کر دیجئے، ننا سا کامنٹ اور ہبہ کے لیے دعا کر دیجئے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ اچھی سی کوکنگ ریسپی یا اچھے سے ویلاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔